احمد رضا احمد رضا احمد رضا رہنما کاملا میرا رضا میرا رضا پیشوا پیارے بچوں 10 شوال 1272 ہجری اور انگریزی تاریخ کے مطابق 14 جون 1856 کو ہفتے کے دن ظہر کے وقت ہند کے شہر بریلی میں ایک ایسا بچہ پیدا ہوا جس نے اپنے علم اور ہنر سے دنیا کو حیران کر دیا۔ جی ہاں، ہم بات کر رہے ہیں اعلی حضرت امام احمد رضا خان رحمت اللہ علیہ کی۔ آپ کا اصل نام محمد رکھا گیا جبکہ پکارنے کے لیے نام احمد رضا رکھا گیا۔ آپ کے والد، دادا، پردادا وغیرہ افغانستان کے صوبے قندھار کے قبیلے بڑیچ کے پٹھان تھے، جو مائگریٹ کر کے پہلے لاہور آئے اور پھر دہلی چلے گئے۔ آپ کے والد علامہ مفتی نقی علی خان قودری رحمت اللہ علیہ تھے۔ پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، گریٹ لوگوں کے چائلڈ ہوڈ کو دیکھا جائے تو وہ بھی عام طور پر دوسرے کامن بچوں سے الگ ہی نظر آتا ہے، کیونکہ جن لوگوں نے اپنی زندگی میں بڑا کام کرنا ہوتا ہے تو وہ بچپن ہی سے ان کی یونیکنس نظر آنے لگتی ہے۔ اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ کا چائلڈ ہوڈ کیسا تھا، آئیے اس بارے میں جانتے ہیں۔ اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ بچپن میں بہت نیک تھے اور سنتوں پر عمل کرتے تھے۔ آپ نے بیسک ایجوکیشن والد سے حاصل کی اور صرف 4 کی چھوٹی سی عمر میں آپ نے ناظرہ قرآن مجید ختم کر لیا۔ میموری اتنی اسٹرانگ تھی کہ ایک دو بار دیکھنے سے ہی آپ کو سبق یاد ہو جاتا تھا۔ آپ نے 7 کی عمر سے رمضان المبارک کے روزے رکھنا شروع کر دیے تھے۔ انبلیویبل صلاحیتیں رکھنے والے اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ نے صرف 13 10 کی عمر میں اپنے والد سے تمام علوم پڑھ لیے اور پھر زندگی کا پہلا فتویٰ بھی لکھا، یعنی آپ صرف 13 کی چھوٹی سی عمر میں ہی مفتی بن گئے تھے۔ پیارے بچوں، 13 کی عمر میں مفتی بننا تو واقعی حیرانی کی بات ہے۔ کیا آپ کو پتا ہے کہ ایک مفتی کو قرآن پاک اور حدیثوں کا بہت زیادہ علم ہوتا ہے اور اسے لوگوں کے سوالوں کا جواب دینے کے لیے بہت ساری کتابیں بھی پڑھنا پڑتی ہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے بڑے ہو کر اور کیا کیا، آئیے سنتے ہیں۔ اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ نے اپروکس 70 سبجیکٹس کے حوالے سے لکھا ہے، یعنی آپ اتنے سارے سبجیکٹس میں ایکسپرٹ تھے۔ دینی سبجیکٹس میں قرآن، تفسیر، حدیث، اصول حدیث، فقہ وغیرہ میں آپ بہت ماہر تھے، جبکہ دنیوی سبجیکٹس جیسے فزکس، کیمسٹری، بوٹینی، نیچرل سائنس وغیرہ میں بھی آپ بہت ایکسپرٹ تھے۔ آپ نے مکمل قرآن پاک صرف 1 میں حفظ کر لیا تھا۔ آپ کی میموری بہت امیزنگ تھی، کسی بک کا کبھی ریفرنس دیتے تو اسی بک کے اسی پیج پر وہ بات ہوتی بلکہ ایک لائن کا بھی فرق نہ ہوتا۔ آپ نے اتنی ساری بکس پڑھ لی تھی کہ آپ ہزاروں کتابوں اور لاکھوں مختلف علمی مسئلوں کا چلتا پھرتا کمپیوٹر تھے۔ آپ زیادہ تر لکھنے لکھانے میں بزی رہتے تھے۔ آپ نے کمپلیٹ قرآن پاک کا اردو زبان میں ترجمہ کیا۔ اس کے علاوہ ڈیفرنٹ ٹاپکس پر اردو، عربی اور فارسی زبان میں تقریباً 1000 بکس بھی لکھی۔ آپ نے لوگوں کے سوالات کے جوابات، یعنی جو فتوے دیے ہیں، وہ 30 والیوم میں موجود ہیں، جسے فتوی رضویہ کہا جاتا ہے۔ اور جو فقہ اسلامی کا انسائیکلوپیڈیا ہے، آپ اتنے بڑے عالم، اتنے بڑے ریسرچر اور اتنے بڑے لیڈر تھے کہ 102 پہلے انتقال کرنے کے باوجود آج بھی آپ کی کتابیں پڑھی جاتی ہیں، ان سے پرابلم سالو کی جاتی ہے اور دنیا بھر کے عاشقان رسول آپ کو اپنا لیڈر اور اپنا امام مانتے ہیں اور آپ کی باتوں کو فالو کرتے ہیں۔ یار بچوں، اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ ایک جینیس تھے، ایک انٹیلیجنٹ پرسن تھے اور بہت بڑے رائٹر اور اسکالر تھے۔ صرف یہی نہیں، اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ بہت سارے سبجیکٹس میں ایکسپرٹ بھی تھے۔ ان سب کوالٹیز کے ساتھ آپ کا بیہیویئر کیسا تھا، آئیے جانتے ہیں۔ اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ میں مسلمانوں کا دل خوش کرنے کا جذبہ بہت تھا۔ آپ بچوں سے پیار کرتے تھے، آپ کبھی اپنا وقت ضائع نہیں کرتے تھے، کھانے پینے اور پہننے کی کوئی چیز کسی سے نہ مانگتے تھے بلکہ اپنی پرسنل چیزیں ہی استعمال کرتے تھے۔ آپ بہت پاپولر اور بہت فیمس تھے، مگر کبھی مال و دولت جمع کرنے کی فکر میں نہ لگے بلکہ ملنے والے مال کو بھی نیک کام میں خرچ کر دیتے تھے۔
आप अमीर और गरीब के दरमियान कोई फर्क नहीं करते थे और गरीबों की हमेशा मदद फरमाते थे। आप बेमिसाल राइटर थे, लाजवाब स्पीकर थे और बहुत से काम करते थे, मगर किसी काम के बदले में कोई पैसे या हदिया ना लेते थे। आपकी तबीयत बहुत सादा थी और आप सादा कपड़े पहना करते थे। मिलाद शरीफ की महफिलों या फिर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह की ग्यारहवीं शरीफ मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम ये मशहूर सलाम जरूर पढ़ा जाता है। स्कूल में नात कंपटीशन हो या हो घर में नात खानी का अरेंजमेंट, तो सबसे औला वो आला हमारे नबी नात सुनने को मिलती है और जमीन व जमा तुम्हारे लिए नात की तो क्या ही बात है। ये सब और इनके अलावा बहुत सी नाते आप रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी है, यानी कि आप रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े आशिक रसूल भी थे। आइए इस बारे में जानते हैं। आला हजरत सच्चे आशिक रसूल थे। आपका उठना बैठना चलना फिरना खाना पीना वगैरह सब काम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक होते थे। आप पूरी जिंदगी रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान करते रहे। आप एक जबरदस्त पोएट भी थे और आपकी नातों की किताब हदायके बख्शिश नात की बहुत फेमस किताब है, जिसमें 2781 अशआर हैं। आपको जागती आंखों से हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जियारत भी नसीब हुई। आपका मशहूर जमाना सलाम मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम दुनिया भर में मकबूल है। 171 अशआर पर मुश्तमिल ये सलाम उर्दू जबान में लिखे गए, दूसरे सब सलामों में सबसे तवील यानी लंबा सलाम है। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, इस दुनिया से तो सभी ने एक न एक दिन जाना है, मगर वो शख्स दुनिया से जाने के बाद भी लोगों के दिलों में और उनकी बातों में जिंदा रहता है जो जिंदगी में कोई बड़ा काम करके जाता है। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह भी 25 सफर 1340 हिजरी और अंग्रेजी साल के मुताबिक 1921 ईस्वी साल में जुम्मतुल मुबारक के दिन इंतकाल कर गए, मगर अपनी तालीमात और अपने बुक्स के जरिए लोगों के दिलों में अपना मकाम बना गए। आपका मजार बरेली शरीफ में है और हर साल 25 सफर को दुनिया भर में आपका उर्स मनाया जाता है। अहमद रजा।